बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। अब रुक करते हैं डेरा गाजी खान की जानिब, जहां हमारे डिस्ट्रिक्ट नामानिगार गुलाम शबील अशारी की रिपोर्ट के मुताबिक डीजी खान आरपीओ कैप्टन रिटायर्ड सजाद हसन के अहकामात पर 12 रबीउल अव्वल पर सिक्योरिटी इक़दामात मुकम्मल। 12 रबीउल अव्वल पर चारों इज़ला में 173 जुलूस और 67 महफिल मिलाद मुनाकिद हो गई। 20 DSP, 311 इंस्पेक्टर और सब इंस्पेक्टर समेत 4395 जवान सिक्योरिटी पर तैनात। प्रोग्राम्स की निगरानी के लिए 277 CCTV कैमरे और 22 वॉक थ्रू गेट नस्ब। 621 मेटल डिटेक्टर्स के जरिए प्रोग्राम्स में दाखिल होने वाले अफराद की तलाशी ली जाएगी। पुलिस की इजाफी नफरी के साथ 703 वॉलंटियर्स भी सिक्योरिटी में मावनत करेंगे। 12 रबीउल अव्वल के तमाम प्रोग्राम्स की मॉनिटरिंग के लिए रीजनल ऑफिस में कंट्रोल रूम कायम। आरपीओ का तमाम इस्लाम में ईद मिलादुन नबी पर सख्त सिक्योरिटी इंतजामात को यकीनी बनाने का हुक्म। बैनर जिलाई और बैनर सूबाई चेक पोस्टों पर सख्त चेकिंग और सिक्योरिटी कायम रखी जाए। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसरान जारी करदा सिक्योरिटी प्लान पर अमल दरामद को यकीनी बनाएं। ईद मिलादुन नबी के प्रोग्राम से कबल स्क्रीनिंग और स्कैनिंग की जाए। हुकूमत की जारी करदा ज़ाब्ता अखलाक पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाए। भक्कर से हमारे ब्यूरो चीफ सैयद आफ्ताब हुसैन बन्नी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर नूर मोहम्मद अवान के अहकामात पर जिला को साफ सुथरा और बाजारों को कुशादा और खूबसूरत बनाने के लिए तजावुज़ात के खात्मा के लिए भरपूर इकदाम जारी हैं। मुख्तलिफ बाजारों में दुकानदारों और रिक्शा ड्राइवर हजरात के लिए मखसूस हदूद मुकर्रर करके लाइन लगा दी गई है। समाजी हलकों की जानिब से शहर की खूबसूरती बहाल करवाने और बेहंगम ट्रैफिक को कंट्रोल करने के लिए डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर नूर मोहम्मद अवान की काविशों को जबरदस्त खराज तहसीन पेश किया गया। हासिलपुर से हमारे नुमाइंदा यकूब रजा की रिपोर्ट के मुताबिक हासिलपुर सर्कल हासिलपुर में डाकू बेलगाम। रोज बरोज डकैती की वारदातों से शहरी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार। थाना सिटी की हदूद जलंधर कॉलोनी में 2 मोटरसाइकिल सवार डाकुओं गन पॉइंट राह चलती लड़की से पर्स और मोबाइल छीनकर आसानी से फरार हो गए। सर्कल हासिलपुर में 24 घंटे में डकैती की ये 4 वारदात हो गई हैं। पहले स्कूल के बच्चे से मोटरसाइकिल छीन ली गई और दूसरी में जमालपुर के रिहायशी से मोटरसाइकिल डकैती की वारदात हुई और डाकुओं की गोली से नौजवान जख्मी हुआ। तीसरा जलंधर कॉलोनी से जाती हुई लड़की से 2 मोटरसाइकिल सवारों ने असला के जोर पर मोबाइल और पर्स छीन लिया। थाना सिटी की हदूद गरीब मोहल्ला चोरों और डकैतों की अमाजगाह बन गया। डाकू बेफिक्र होकर रात नदीम शहीद चौक में ऐसे दंदनाते फिर रहे हैं जैसे कच्चे का इलाका हो। पुलिस थाना सिटी खामोश तमाशाई बनी हुई है। सर्कल हासिलपुर में रोज बरोज डकैती की बढ़ती हुई वारदातों से शहरियों में खौफ और हरासा फैल गया। शहरियों का वज़ीर आला पंजाब, IG पंजाब, RPO, DPO बहावलपुर से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। शेखुपुरा डायरेक्टर जनरल पंजाब फूड अथॉरिटी राजा जहांगीर अनवर की ख़ुसूसी हिदायत पर डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में सेफ फूड सिटी के अनवान से सेमिनार का अहतमाम किया गया। सेमिनार के बाद सेफ फूड सिटी के हवाले से शहरियों में आगाही के लिए फ्लैग मार्च का इनेकाद भी किया गया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ लाहौर राना शहजाद कैसर से। जी शहजाद, बताइएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी, सेमिनार में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस मियां नजीर अहमद, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल उस्मान जेलस, असिस्टेंट कमिश्नर लारेब असलम, डिप्टी डायरेक्टर पंजाब फूड अथॉरिटी गुलाम साबर, डिप्टी डायरेक्टर इंफॉर्मेशन फैसल जावेद और मुतलका महकमों के सरबराहान ने शिरकत की। डिप्टी डायरेक्टर पंजाब फूड अथॉरिटी गुलाम साबर ने सेमिनार में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस मियां नजीर अहमद और एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल उस्मान जेलस को सेफ फूड सिटी के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस मियां नजीर अहमद और एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल उस्मान जेलस ने पंजाब फूड अथॉरिटी के प्रोजेक्ट को सराहा और मीडिया से बात करते हुए कहा कि इस प्रोजेक्ट से शहरियों को सेहतमंद और मिलावट से पाक फूड दस्तयाब होगा। सेहतमंद माशरे के लिए सेहतमंद खुराक इंतहाई अहमियत का हामिल है और हम सबको मिलकर शहरियों को सेहतमंद और मिलावट से पाक खुराक फराहम करने के लिए कोशिशों को मजीद तेज करना होगा। सेमिनार के बाद असिस्टेंट कमिश्नर लारेब असलम और डिप्टी डायरेक्टर पंजाब फूड अथॉरिटी गुलाम साबर की सरबराही में सेफ फूड सिटी के हवाले से शहरियों में आगाही के लिए फ्लैग मार्च का इनकाद किया गया। फ्लैग मार्च का आगाज डिप्टी कमिश्नर
آفس سے کیا گیا، جو کہ گول چکر بائی پاس پہنچ کر اہتمام پذیر ہوا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر پنجاب فوڈ اتھارٹی غلام صابر نے بات کرتے ہوئے کہا کہ فلیگ مارچ کا مقصد شہریوں میں صحت مند اور ملاوٹ سے پاک خوراک کی فراہمی کے حوالے سے شعور کو پیدا کرنا ہے۔ غلام صابر نے 1223 پنجاب فوڈ اتھارٹی کی ہیلپ لائن ہے، جس پر شہری کسی بھی وقت کال کر کے اپنی شکایات کا اندراج کروا سکتے ہیں، جس کا فوری طور پر ازالہ کیا جائے گا۔ ننکانہ صاحب سے رضوان مغل کی رپورٹ کے مطابق ضلع پولیس کی جانب سے 12 ربیع الاول کا سیکیورٹی پلان جاری کر دیا گیا۔ ضلع بھر میں کل 37 پروگرام منعقد ہوں گے، جن میں سے 23 جلوس اور 14 محافل شامل ہیں۔ 1000 سے زائد پولیس افسران اور جوان سیکیورٹی ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دیں گے۔ تمام جلوسوں اور محافل کے حساسیت کے مد نظر کیٹیگری وائز ڈیوٹی لگائی گئی ہے۔ جلوس میں کیٹیگری اور بی کے 2 جلوس اور سی جبکہ کیٹیگری سی میں 19 جلوس اور 14 محافل شامل ہیں۔ ڈی پی او دفتر میں ایمرجنسی کنٹرول روم قائم کیا گیا ہے۔ تمام مسالک کے علماء کرام اور عقائدین اخوت، بھائی چارے اور رواداری کو فروغ دیں۔ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت تمام جہانوں کے لیے رحمت ہے۔ 12 ربیع الاول کے موقع پر سیکیورٹی کو فل پروف بنانا اولین ترجیح ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں چنوٹ سے ہمارے نمائندے سید مظاہر عباس شاہ کی رپورٹ کے مطابق 12 ربیع الاول عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موقع پر پولیس کی جانب سے سخت سیکیورٹی انتظامات مکمل۔ عید میلاد النبی کے موقع پر ضلع چنوٹ میں کل 33 جلوس 7 محافل کا انعقاد کیا جائے گا۔ جلوس کیٹیگری اے میں 4 جلوس، کیٹیگری بی میں 28 جلوس، کیٹیگری سی کے جبکہ کیٹیگری بی میں 6 محافل کیٹیگری سی کی ہوں گی۔ ضلع بھر میں محافل جلوسوں پر سینئر افسران سمیت 500 سے زائد پولیس اہلکار سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دیں گے۔ محافل جلوسوں اور 3 لیئر سیکیورٹی انتظامات کو یقینی بنایا جائے گا۔ حساس علاقوں میں ایلیٹ ٹیمیں گشت کریں گی۔ ریزورٹ نفری ہائی الرٹ رہے گی۔ حساس مقامات پر واک تھرو گیٹس، میٹل ڈیٹیکٹر، فزیکل سرچ کے بعد شرکاء کو شامل ہونے دیا جائے گا۔ اہم پوائنٹس پر چھتوں پر مسلح جوان تعینات ہوں گے۔ جلوسوں کی مانیٹرنگ یقینی بنائی جائے گی۔ عید میلاد النبی کے موقع پر تمام وسائل بروئے کار لا کر امن و امان برقرار رکھا جائے گا۔ نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس M4 سیکٹر 1 انسپیکٹر جنرل موٹر وے پولیس سلطان علی خواجہ کا موٹر وے سینٹرل زون کا دورہ۔ روڈ یوزرز کی بروقت مدد کو یقینی بنایا جائے۔ حادثات کی بڑی وجہ ٹریفک قوانین پر عمل پیرا نہ ہونا ہے۔ آئی جی موٹر وے پولیس کی NHA اور FW حکام سے میٹنگ۔ ٹریفک مانیٹرنگ نظام میں مزید بہتری لانے کے اقدامات پر اتفاق۔ آئی جی موٹر وے پولیس کی افسران سے میٹنگ اور محکمہ کارکردگی کا جائزہ۔ آئی جی موٹر وے پولیس کے اجلاس عام میں شرکت اور اہلکاروں کے مسائل کے حل کے لیے احکامات جاری۔ ننکانہ صاحب سے رضوان مغل کی رپورٹ کے مطابق چوروں کے خلاف ضلع بھر میں جاری کریک ڈاؤن۔ جائزہ اجلاس ڈپٹی کمشنر چودھری محمد ارشد نے اجلاس کی صدارت کی۔ ADCG محمد حنیف، DO اسپیشل برانچ گل نواز، انچارج سیکیورٹی برانچ سمیت لیسکو افسران کی اجلاس میں شرکت۔ محکمہ وابٹہ کی جانب سے بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن بارے ڈپٹی کمشنر کو تفصیلی بریفنگ۔ بجلی چور ملک اور قوم کے مجرم ہیں، ان سے رعایت کسی صورت ممکن نہیں۔ کوئی کتنا بھی بااثر کیوں نہ ہو، قانون کی گرفت میں ضرور آئے گا۔ بجلی چوری میں ملوث افراد کو اب تک 3,76,38,000 روپے سے زائد ڈیٹیکشن بلز ڈالے گئے۔ 1,27,38,000 روپے سے زائد کی ریکوری کر لی گئی ہے۔ سرکل ننکانہ میں اب تک بجلی چوری میں ملوث 410 افراد کے خلاف متعلقہ تھانہ جات میں FIR درج کروائی گئی۔ ڈسٹرکٹ انفورسمنٹ کمیٹی کی ٹیمیں پولیس کے ہمراہ بجلی چوروں کے خلاف کارروائیاں مزید تیز کرے۔ انفورسمنٹ کمیٹی کی ٹیموں کی کارکردگی کو مسلسل مانیٹر کیا جائے۔ ٹنڈولہ یار سے خبر شامل کرتے ہیں۔ ٹریفک حادثہ ٹنڈولہ یار کے علاقے چیمبر روڈ جارکی سٹاپ کے قریب ٹریفک حادثہ۔ ٹرک اور مزدا کے تصادم میں 25 کے قریب افراد زخمی۔ شدید زخمیوں کو حیدرآباد سول اسپتال ریفر، جن میں 3 افراد سے ایک 15 سالہ ارباب لاشاری جاں بحق۔ زخمیوں میں سے 4 کو چیمبر اسپتال منتقل کیا گیا، جبکہ 3 شدید زخمیوں کو حیدرآباد ریفر کیا گیا، جہاں ایک نے دم توڑ دیا۔ چیمبر کے قریب گاؤں گورم خان لاشاری کے رہائشی سیون سے واپسی آ رہے تھے کہ جارکی موری کے قریب ہاشم آباد اسٹاپ پر ان کا ٹرک کیلے سے بھرے مزدا گاڑی سے ٹکرا گیا، جس کے نتیجے میں ٹرک میں سوار افراد حادثے کا شکار بنے۔ زخمیوں میں معصوم بچے بھی شامل ہیں۔ حادثے کے نتیجے میں 25 کے قریب افراد زخمی ہوئے، جن میں سے 3 کو حیدرآباد ریفر کیا گیا، جہاں ارباب لاشاری زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے
اسپتال میں دم توڑ گیا۔ زخمیوں میں سے 4 افراد کو چیمبر اسپتال منتقل کیا گیا جبکہ 9 افراد حیدرآباد کے سول اسپتال میں زیر علاج ہیں۔ زخمیوں میں واحد علی ولد صالح لشاری، لکڑانو ولد محمد خان لشاری، مدد علی ولد محرم لشاری دیگر شامل ہیں۔ واقعے کی اطلاع پر پولیس موقع پر پہنچ گئی اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کیا۔ ٹنڈو محمد خان نگران وزیر اعلیٰ سندھ جسٹس سید مقبول باقر کی خصوصی ہدایات پر حاضر سروس اور ریٹائرڈ ملازمین اور فیملی پینشنرز کی تنخواہوں کے سلسلہ میں ڈسٹرکٹ اکاؤنٹ آفس ٹنڈو محمد خان کے متعلق جے پی فنڈ، ایل پی آر، گریجویٹی اور دیگر مسائل کے حل کے لیے کھلی کچہری منعقد کی گئی۔ کھلی کچہری میں انسپکٹر جنرل غلام مرتضیٰ شیخ، ایڈیشنل انسپکٹر جنرل حبیب الرحمان ارائن، ڈپٹی کمشنر ٹنڈو محمد خان دھرمون بھوانی اور اکاؤنٹنٹ جنرل سندھ کے نمائندہ محسن علی نے موجود لوگوں کے مسائل سنے اور انہیں بروقت حل کرنے کے احکامات جاری کیے۔ اس موقع پر انسپکٹر جنرل غلام مرتضیٰ شیخ نے ڈسٹرکٹ اکاؤنٹ آفس کے افسران کو ہدایات دیتے ہوئے کہا کہ تمام ریٹائرڈ سرکاری ملازمین کو ریٹائر ہوتے ہی بروقت فیملی پینشن جاری کی جائے۔ حکومت کی پالیسی کے متعلق لوگوں کو بریف کر کے جاری فہرست کو اویزا کرنے کے ساتھ ساتھ ہر ماہ تمام تر سرکاری ملازمین کو ملنے والی رقم کی لسٹ بھی جاری کی تاکہ لوگوں کو اپنی باری کا پتہ چل سکے۔ افسران حکومت کا عکس ہوتے ہیں، ہمارا فرض ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں لیاقت پور سے۔ ہمارے نمائندہ طارق محمود شاد کی رپورٹ سے لیاقت پور جشن عید میلاد النبی کے سلسلہ میں محفل میلاد کا پروگرام رحمانی کالونی میں منعقد کیا گیا جس میں عاشقان رسول کی کثیر تعداد شامل ہوئی۔ محفل میلاد میں خصوصی خطاب کرنے کے لیے مرکزی مسجد جامعہ غوثیہ کے خطیب مفتی احمد عبدالرحمان قادری نے شرکت کی اور اپنے بیان میں آقا علیہ السلام کے بارے میں لوگوں کو بتایا کہ آپ بچوں سے بہت محبت کرتے تھے۔ اگر آپ کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آقا علیہ السلام کے احکامات پر عمل کرنا ہوگا تو زندگی کامیاب ہو جائے گی۔ تلاوت قرآن پاک کے بعد نعت رسول مقبول ناصر حسین شاہ نے پڑھی تو عاشقان رسول پورے جوش و خروش کے ساتھ نعرے لگانے شروع کر دیے۔ محفل میلاد کو سجانے کے لیے شفیع رحمانی اور ان کے بھتیجے بیٹوں نے اور اہل محلہ نے حصہ لیا۔ گلی کو برقی کمکموں سے سجایا گیا، اسٹیج کو بھی پھولوں سے سجایا گیا تاکہ پتہ چل سکے کہ آج ہمارے آقا کا ولادت کا دن ہے۔ محفل میں سب کونسلر عبدالرشید شاکر، سابق کونسلر اصغر رحمانی اور اصغر سعیدی نے شرکت کی۔ خبر شامل کرتے ہیں نارنگ منڈی سے۔ دارہ ارقم حفظ کیمپس نارنگ منڈی میں 2 حفاظ کرام کے قرآن کریم مکمل ہونے پر تقریب منعقد کی گئی۔ دارہ ارقم اسکول نارنگ منڈی کے ڈائریکٹر زاہد عمران کروٹانہ ایڈوکیٹ کی زیر سرپرستی اور انچارج حفظ کیمپس قاری اشفاق محسن کی زیر قیادت دارہ ارقم حفظ کیمپس میں 2 بچوں ابراہیم فیصل اور علی حسن کے قرآن پاک مکمل ہونے کے اعزاز میں ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک اور نعت شریف سے کیا گیا۔ قاری اشفاق محسن نے حفظ کیمپس میں ہونے والی سرگرمیوں کے بارے آگاہ کیا اور حفظ کرنے والے بچوں کو مبارکباد پیش کی۔ بعد ازاں زاہد عمران ایڈوکیٹ نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ قرآن کی تعلیم ہی ذریعہ نجات ہے اور یہ دونوں خاندانوں کے لیے باعث برکت ہے اور یہ یقیناً ان کے لیے دنیا اور آخرت میں بھلائی کا سبب بنے گا اور یہ دونوں خاندانوں کی خوش نصیبی ہے کہ ان کے بچوں کے سینوں میں قرآن پاک محفوظ ہے۔ آخر میں دونوں حفاظ کو ان کے والدین کو مبارکباد پیش کی۔ آخر میں قاری اشفاق محسن نے دعا خیر کی۔ خبر شامل کرتے ہیں ناروال سے۔ بیورو چیف حافظ عباس حیدر سے ڈپٹی کمشنر ناروال محمد اشرف کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ پولیو ایریڈیکیشن کمیٹی کا اجلاس میں اسسٹنٹ کمشنرز خضر ظہور گریا، فاروق اعظم، سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر نوید حیدر، ڈی ایچ او ڈاکٹر محمد طارق، نمائندہ عالمی ادارہ صحت ڈاکٹر عاقب، ڈی ایس پی ٹریفک عمران سعید قریشی، ڈی آئی او احسان الحق چودھری، مذہبی اسکالر پیر محمد تبسم بشیر اویسی کے علاوہ دیگر متعلقہ محکموں کے افسران نے شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنر ناروال محمد اشرف نے اس موقع پر کہا ہے کہ پولیو کا خاتمہ ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ علماء کرام اور میڈیا سمیت تمام شعبوں سے وابستہ افراد انسداد پولیو کی قومی مہم میں حصہ ڈالے۔ انہوں نے کہا کہ 2 اکتوبر سے شروع ہونے والی 5 روز انسداد پولیو مہم میں ہر فرد اپنا بھرپور کردار ادا کرے۔ پولیو ویکسین کے 2 قطرے پلا کر ہمیں اپنے بچوں کو مستقل مزدوری سے بچانا ہے، لہٰذا پولیو مہم کو صحت مند پاکستان کے لیے کامیاب بنانا ہوگا۔ انہوں نے کہا صرف محکمہ صحت کی ذمہ داری نہیں بلکہ معاشرے کے ہر باشعور علماء کرام، والدین، میڈیا نمائندگان انسداد پولیو مہم کو کامیاب بنانے کے لیے کلیدی کردار ادا کریں تاکہ
हर बच्चा पोलियो से बचाव के कतरे पी सके। डिप्टी कमिश्नर नारोवाल ने कहा, पोलियो मुहिम में हिस्सा लेने वाले वर्कर्स हमारा फख्र और हमारे माथे का झूमर हैं, जो घर घर जाकर मासूम बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाते हैं। सादिकाबाद से खबर देते चले, जाम तालिब मलंगी की रिपोर्ट के मुताबिक कोर्ट मैरिज करना जुर्म बन गया। पसंद की शादी करने वाले जोड़े की जिंदगी तंग कर दी गई। मियां बीवी सुमेरा बीबी और सिद्धीर को कत्ल और अगवा की धमकियां मिलने लगी। जोड़ा दरबदर की ठोकरें खाने लगा। पसंद की शादी करने वाला गोट फता मोहम्मद मीरपुर माथैलो पसंद की शादी करने वाले जोड़े पर जमीन तंग कर दी गई। मीरपुर माथैलो पुलिस पसंद की शादी करने वाले जोड़े को तहफ्फुज देने की बजाय हरासा करने लगी। पसंद की शादी करने वाली सुमेरा ने अपने ससुर और सास के हमरा मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, इनकी जान को खतरा है। मेरे रिश्तेदारों ने मेरे शोहर पर अगवा का झूठा मुकदमा कर दिया है और हमें कत्ल करने की धमकियां दी जा रही हैं। मेरे शोहर सिद्धीर और मेरे ससुर की जान को भी खतरा है। आईजी सिंध रिफत मुख्तार राजा एसपी घोट की मुनीर कहूड़ो से फौरी तहफ्फुज की अपील करते हैं। अगर हमें कुछ हुआ तो जिम्मेदार मेरे रिश्तेदार वडेरे होंगे। मुंहिंजे पुटु शादी कई आहे पंहिंजी मर्ज़ी सां। सुमेरा माई कंहिं अगवा न कयो आहे, न ॻाल्हि आहे, न पंध आहे। हाणे असांखे हुकूमत तंग करे थी पई, ॿियो त उन जा मिट माइट आहिनि जेके उहे तंग करनि था पिया। छोकिरी जा हिन जा पंहिंजो हक़ निकाह कयो आहे कोर्ट में, का ॻाल्हि न आहे। असांखे हाणे हर भुल तंग करनि था, मुंहिंजो सामान खणी वञनि था। ॻाल्हि बंदि मूंखे असां दरपदर थिया वेंदा आहियूं। असांजो इंसाफ़ थियो वञे, असां तंग ॾाढा। हाणे घर ॾाढो छॾी विया आहियूं। मुंहिंजो पुटु आहे उहो छोकिरो ड्यूटी में आहे, सुधीर नालो अथसि। असां महिरबानी करे हक़ु थियो वञे, असांखे तंग न करणो। उहे जेको बाद जी पुलिस आहे हिकु मीरपुर माथेलो आहे, दादनगारी आहे, इहे तंग करनि था पिया। महिरबानी करे थियो वञे। असां अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सुमेरा है। मैंने सुधीर अहमद से शादी की। ना मुझे किसी ने अगवा किया है, मैं खुद अपनी मर्ज़ी से शादी की। और मेरे घर वाले, मेरे चाचू लोग हमें परेशान कर रहे हैं। बेवजह पुलिस भी हमारे घर आ रही, हमें तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। वतन में मामू के हाथों शेरख्वार भांजे का कत्ल, मुलजिम की अपने वालिद को भी जान से मारने की कोशिश। पुलिस ने एक हफ्ते बाद मुलजिम को आलाए कत्ल समेत पकड़ लिया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम वकास नशे का आदी था। मुलजिम का जहनी तवाज़ुन भी ठीक नहीं लगता, जिसे आलाए कत्ल की बरामदगी के बाद जेल मुंतकिल कर दिया गया है। FIR के मुताबिक कत्ल का लर्जा खेज वाक़या 19 सितंबर की रात पाकपतन की तहसील आरफवाला में पेश आया। वाक़ये में मुलजिम वकास ने नशे के लिए पैसे न मिलने पर कमसन भांजे को मां के साथ सोते वक्त उठाया और तेज धार आले से कत्ल कर दिया। और इसके बाद मुलजिम अपने वालिद पर भी हमलावर हुआ, मगर बर वक्त पकड़ा गया। सोना आया ते सज गए ने गलियां बाजार। दुनिया भर में ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाने की तैयारियां अरूज पर हैं। वहीं रेना लाहौर देसपार कॉलेज में भी जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से महफिल मिलाद मुनाकिद की गई। इसी पर मज़ीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे मोहम्मद अफसल कम्बो की इस रिपोर्ट में। सोना आया आया आया, सोना आया, सोना आया। रहमतुल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकाए दो जहां की जश्न विलादत 12 रबीउल अव्वल के हवाले से अस्पायर कॉलेज रिनाला कोर्ट में पुरनूर महफिल मिलाद का इनकाद किया गया। तलबा और तालबात की तरफ से नाते रसूल मकबूल, किरत और हमदे बारी ताला पेश की गई। मेजर रिटायर्ड तारिक महमूद समेत दीगर मुकर्रिरीन ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत, ज़िंदगी और सीरतुल नबी के अमूर पर रोशनी डाली। इस मौका पर कॉलेज की फ़िज़ा हमदे बारी ताला, नाते रसूल मकबूल और दुरूद इस्लाम की पुरनूर आवाज़ों से गूंजती रही। कॉलेज को इस महफिल के लिए रंग बिरंगी झंडियों, बैनर्स और से भी सजाया गया। आखिर में आलम इस्लाम की सलामती, पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए आमद रसूल जश्न ईद मिलादुन नबी के हवाले से खसूसी दवा की गई। अब खबर शामिल करते हैं पीर महल से। हमारे नुमाइंदा खुसूसी रफाका चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक पीर महल शहर समेत गिरदोनवाह में अशूब चश्म की वबा तेजी से फैलने लगी है, जिसके बायस आए रोज अशूब चश्म के शिकार मरीज सामने आने लगे हैं। पीर महल THQ अस्पताल के आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर मोहम्मद ज़िशान ने अवाम को इस बीमारी से बचने की इंतहाई एहतियात बरतने की हिदायत कर दी। तफसीलात के मुताबिक आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर ज़िशान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए
ہدایات جاری کی ہے کہ عشوب چشم متعدی مرض ہے، شہری احتیاطی تدابیر اختیار کریں، آنکھوں سے نکلنے والی رطوبت کو فوری صاف کریں، آنکھوں کو ملے نہ، متاثرہ افراد آنکھوں کو ٹھنڈے پانی سے دھوئیں، دھوپ میں نکلنے ہوئے کالا چشمہ استعمال کریں، مرض کی شدت بڑھنے پر فوری آنکھوں کے ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ ملک محمد اجمل نے جدہ میں ایشین کھانوں کا بہترین ریسٹورنٹ بنایا ہے، جس کا افتتاح سعودی مہمان خصوصی محترم منصور مدخلی نے کیا۔ اس موقع پر ملک محمد اجمل نے کہا ہے کہ یوم الوطنی کی مناسبت سے اگلے 7 روز تک پاکستانیوں کو 15% تک رعایت پر کھانا دیا جائے گا۔ سستا دیسی کھانوں کا ذائقہ دیار غیر میں بسنے والوں کو فراہم کیا جائے گا۔ پردیس میں دیس کے ذائقے کا ایک اور اضافہ سعودی عرب جدہ میں کیا گیا۔ شارع التزامن العربی جدہ میں العلی ریسٹورنٹ واقع ہے۔ ملک محمد اجمل کا کہنا تھا کہ ہماری اولین ترجیح پاکستانیوں کی خدمت کرنا ہے۔ ہمارا عزم ہے کہ ہم سستا، معیاری اور دیسی کھانوں کا ذائقہ دیار غیر میں بسنے والے پاکستانیوں کو دیں۔ ہم پچھلی 2 دہائیوں سے زائد پاکستانیوں کی خدمت کر رہے ہیں اور ہم بہترین کھانا فراہم کرنے میں پیش ہیں۔ صاف ستھرا ماحول اور بہترین ذائقے کو اجاگر کرنے میں بھرپور کردار ادا کر رہے ہیں۔ ریسٹورنٹ کے مالک ملک محمد اجمل نے پاکستانی کمیونٹی سمیت سعودی مہمانوں کا شکریہ ادا کیا اور حاضرین نے ریسٹورنٹ کے افتتاح پر حوصلہ افزائی کی۔ تقریب کے آخر میں مہمانوں کی کھانے سے توازہ کی گئی اور حاضرین خوب لطف اندوز ہوئے۔ پاک کمیونٹی سمیت سعودی مہمان خصوصی نے پاکستانی کھانے کی تعریف کی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں بلیٹن میں۔ ڈسٹرکٹ مانسہرہ سے بیورو چیف یاسر راجپوت کی رپورٹ کے مطابق مانسہرہ کی تحصیل دربند تاک میں بیٹھے ملزمان کی فائرنگ، ایک شخص کو قتل کر دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق نیاز محمد ولد علی اصغر گراں کشتی میں مسافروں کو لے کر دریا پار کیا نامی گاؤں گیا۔ وہاں کنارے پر پہلے سے تاک میں بیٹھے ملزمان چنزیب، نذیر اور مہران نے اچانک فائرنگ شروع کر دی، جس کے باعث مقتول نیاز محمد موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا اور ملزمان واردات کے بعد فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ وجہ تنازع درینہ دشمنی بتائی گئی ہے۔ 5 سال قبل ملزمان کی جانب سے ایک شخص اس دشمنی کی نظر ہو چکا تھا۔ پولیس تھانہ کروڑ مداخل ضلع تورگڑھ نے موقع پر پہنچ کر نعش کو پوسٹ مارٹم کے لیے RHC دربند منتقل کیا، جہاں پر پوسٹ مارٹم کے بعد پولیس نے مقدمہ درج کر کے نعش کو ورثاء کے حوالے کر دیا اور ملزمان کی گرفتاری کے لیے کارروائی کے آغاز کے ساتھ مختلف مقامات پر چھاپوں کا سلسلہ بھی شروع کر دیا۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔